फैसिलिटेशन का काम करेंगे, इन इलीगल फॉरेनर्स को अपने पास रखेंगे, चाहे वो ज़मीनों में रखें उनको अपने फसल के काश्त के लिए, चाहे उनको कहीं फ्लैट्स में रखें, चाहे अपने घरों में रखें, तो वो हमारे लॉ की वायलेशन है और उसके ख़िलाफ़ हुकूमत बड़ी सख्ती से निपटेगी। जितने भी इलीगल आईडी कार्ड्स बनाए गए थे, अब क्योंकि वो लीगल हो चुके हैं, हमारा सिस्टम या हमारा जो आइडेंटिटी थी उसकी थेफ्ट हुई है, तो उस थेफ्ट में जो लोग सामने आएंगे उनकी भी हम पूरी नादरा दिन रात उस पर काम कर रही है, तो उसको भी उन लोगों को भी सज़ाएं दी जाएंगी कि जो इस तरह की कार्रवाइयों में मुलविस होंगे और उन प्रॉपर्टीज़ को जो इलीगल प्रॉपर्टीज़ हैं उन प्रॉपर्टीज़ के अगेंस्ट भी हम जाएंगे और उन पाकिस्तानियों में जिन्होंने फैसिलिटेशन का किरदार अदा किया है उनके लिए भी मैं ये कह रहा हूँ कि लॉ के मुताबिक उनको जेलों में भेजा जाएगा और उनको प्रोसिक्यूट कराया जाएगा, अदालतों से सज़ाएं दिलाई जाएंगी। तो मेरी फिर एक दफ़ा ये अपील है उन लोगों से जो यहाँ पर रहना इलीगल रह रहे हैं कि वो वॉलंटियर रिटर्न का हमारा टाइम 1 नवंबर तक है, वो वॉलंटियर रिटर्न पे जाएं, बजाय इसके कि हम सख्ती करें। हम उसमें ज़ाहिर है हमने जियो फेंसिंग कर ली है, वो कहाँ पर है हमने आइडेंटिफाई कर ली है और हमें मालूम है कि वो कहाँ पर है। वो देहातों में है पाकिस्तान के, वो पाकिस्तान के मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में हैं, वो पाकिस्तान के डिफरेंट छोटे शहरों में है, छोटे कस्बों में है, दूर दराज देहातों में है। हमारे पास मुकम्मल रियासत के पास नो हाउ है कि वो कहाँ पर है। ज़ाहिर है ये एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है, लेकिन हम इसको इंशाल्लाह ताला 1 नवंबर के बाद इम्प्लीमेंट करेंगे। वॉलंटियर रिटर्न को हम बड़ा इनकरेज कर रहे हैं कि जो वॉलंटरीली रिटर्न करेगा उसके लिए ज़ाहिर है मुश्किलात कम होंगी, जिसको हम लेके जाएंगे उसके लिए मुश्किलात तो होंगी। शुक्रिया जी। जुल्कर नैन साहब ARY से आपकी बातचीत होगी है, उनके फंड जो हैं उनका अरेंजमेंट, इसके साथ साथ ये मुझे बता दें कि जो शनाख्ती कार्ड अब क्योंकि आपने कहा कि जो शनाख्ती कार्ड ये बनवा चुके हैं, हम उन पर DNA भी करवाएंगे कि वो अफगानी हैं, तो फिर उनके शनाख्ती कार्ड मसरूफ होंगे, वो प्रोसेस कहाँ करते। देखिए, आपका जो पहला सवाल है, तमाम प्रोविंसेस से बात होगी है, तमाम प्रोविंसेस अपने अपने हदूद में सेंटर्स बनाएंगे, उनके जो फाइनेंसेस हैं वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट बेयर कर रही हैं, चाहे वो सिंध है या पंजाब है या KP बलूचिस्तान। AJK के केस में इस्लामाबाद और रावलपिंडी पुलिस वो उनको, क्योंकि उनकी जो वो है बॉर्डर पे, हम लेंगे उनसे और उनको वहाँ पे भेजेंगे। ID कार्ड का देखें, इसीलिए यहाँ पर एक जनरल साहब को लगाया गया था ताकि उनका जो सिक्योरिटी का एक्सपीरियंस है उसको और जो टेक्नोलॉजी का एक्सपीरियंस है उसको क्लब किया जाए, और उसमें ज़ाहिर है बहुत बड़ा डाटा का थेफ्ट हुआ है, बहुत बड़ा डाटा का ब्रीच हुआ है। इट विल टेक सम टाइम, बट ज़ाहिर है हम उसमें जाएंगे और उस हद तक पहुंचेंगे। हमें DNA कराना पड़े, हमें कोई भी वो करना पड़े, हम किसी की फैमिली ट्री में, कितनी अजीब सी बात है कि अगर आपकी फैमिली ट्री में कोई और आ जाए, तो ये तो आपका डाटा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो उसमें ज़ाहिर है हम जो भी उसमें एफर्ट्स होंगी वो हम कर रहे हैं और नादरा कर रही है और मज़ीद करेंगे, और इंशाल्लाह विद इन फ्यू मंथ्स हम इसको कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। कमरुल मुनव्वर साहब समा से, डॉक्टर साहब एक मिनट, कमरुल मुनव्वर साहब समा से। सर ये बताइए कि क्या कुछ अफगान ऐसे भी हैं जिनको एमनेस्टी इस हवाले से दी जा रही है कि वो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं और अपनी जितनी उनकी यहाँ पे प्रॉपर्टी है वो जितने उनके पास पैसे हैं वो बैंक्स में रखेंगे एक इन्वेस्टर के तौर पे, उसके बाद उनको यहाँ पर ही वीज़ा इशू किया जाएगा, तो क्या ऐसी एमनेस्टी को सोचा जा रहा है? देखिए, आप समझने की कोशिश करें कि हम इंटरनेशनल दुनिया को कह रहे हैं कि हमारे मुल्क में आके इन्वेस्ट करें। हम उनके लिए वीज़ा पॉलिसी हमने बनाई है जिसको बिजनेस वीज़ा पॉलिसी का हमने नाम दिया है। हम कैसे सोच सकते हैं कि अफ़गानिस्तान हमारा ब्रदर हमसाया मुल्क है, उसके इन्वेस्टर्स आएंगे, हम उसको डिस्करेज करेंगे? हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि जो इलीगल लोग यहाँ पे रह रहे हैं, जो लीगल फ्रेमवर्क में आना चाहता है, जो वीज़ा के साथ आना चाहता है, पासपोर्ट के साथ आना चाहता है, जो यहाँ पर बिजनेस करना चाहता है, उसके लिए तो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, हम उसको वेलकम करेंगे। जिस तरह हम किसी और मुल्क के शहरी को बिजनेस वीज़ा के लिए फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, वो अफ़गान शहरियों के लिए भी है। बात इतनी है कि जो इलीगल यहाँ पे रह रहे हैं, जिनका कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं, और फिर कभी कोई तस्करा होता है, कभी कोई परमिट होता है किसी PA का, किसी उसका, उस सिलसिले को ख़त्म करके हम इतनी सी बात कह रहे हैं कि आप वीज़ा लें जिसने पाकिस्तान में आना है। दुनिया में कई ऐसे ममालिक हैं जिनकी डिवीज़न हुई है, जो डिवाइडेड विलेजेस हैं, जो अब हमारे प्रोविंसेस में आप देख लें, पंजाब डिवाइड हुआ है, सिंध डिवाइड हुआ है,
تو اب ایسی صورت میں کیا وہاں پر ویزا پالیسی ہے یا نہیں ہے؟ تو ہم ویزا پالیسی کر رہے ہیں اور ویزا کے تھرو لوگوں کو انکریج کر رہے ہیں کہ وہ ویزا لے کر آئیں. ہمارے بھائی ہیں, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, وہ ہمارے مہمان ہوں گے, اور ہماری قوم مہمانوں کی عزت کرنا جانتی ہے. ہم کوئی احسان فراموش تھوڑی ہیں, ہم کوئی مہمان فراموش تھوڑی ہیں, ہم تو بڑے ہماری قوم میں بڑی وہ ہے, ہم تو اپنے محسنوں کو یاد رکھتے ہیں. عثمان مظفر آئی ٹی وی سے. سر جی یہ بتائیے گا کہ شریف فیملی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ان کو فیملی تھریٹس ہیں, تو سر اس حوالے سے کوئی تھریٹس ہے شریف فیملی سے؟ دیکھیے اس وقت تو میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں افغان یا ایلیگل جو ریپیٹریشن ہے اس پر, اور اس پر مناسب رہے تو بات کر لیں. اور تھریٹس تو ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو, پولیٹیکل لیڈرز کو, اور وہ تو موجود ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے. کیرن بی بی سی سے. Can you tell me what will happen to the individuals that are in Pakistan at the moment that are waiting for relocation to other countries like the UK whose visas have expired? Thank you for your good question. We are facilitating them. They are here on a transit base. We are facilitating their exit, and we are in contact with all other embassies here in UK, in Canada, and other countries. And we are facilitating them. We don't harm them. We are not going to harm them. We know where they are staying, and we have all the lists, so we will be facilitating them. There have been police that have turned up to the hotels where people are staying. There are some people that have been detained by police. I'll check that, and they'll be not detained. I assure you they'll be not detained. We will facilitate them. مسٹر بٹ پبلک ٹی وی سے. سر تھینک یو. ایک تو آپ نے لاسٹ میں فگرز دیے تھے 4.2 ملین پاکستان میں افغان ہیں. اب تک 70,000 کے قریب جو رضاکارانوں میں جا چکے ہیں, 5 سے 6 دن بعد. اتنی مشکل ہو رہی ہے, کیا کوئی کیمپینز بھی اسٹارٹ کی گئی ہیں ان کو رضاکاران کو بھیجنے کے حوالے سے؟ یہ سر پریس کانفرنس سے پہلی چیز. دوسرا سر دس از ویری سینسٹیو ٹائم کہ نادرا پاسپورٹ آفس امیگریشن حکام کی کولیبریشن ود میڈیا از ویری امپورٹنٹ. We don't have anybody جس کے ساتھ ہم کنیکٹ کر سکیں, پوچھ سکیں بھائی یہ فیک نیوز ہے نہیں فیک نیوز. بغیر ورژن کے خبر چلتی ہے, پھر بعد میں ظاہر ہے دس از نیشنل سیکورٹی. ہم 5 7 10 15 لوگ ہیں کرائم رپورٹرز, کوئی نہیں ہے جو کہ نادرا سے ہم سے بات کر سکے, FIA سے بات کر سکیں, نہ امیگریشن سے بات کر سکیں. انٹیریئر والے بڑے بزی ہیں منسٹر صاحب کے ساتھ. What to do? دیکھیے جو آپ کا پہلا سوال ہے, نو ڈاؤٹ ان اٹ کہ یہ ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے. بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں. اب یہ چیلنجنگ ہے, لیکن اسٹیٹ کے لیے وی ہیو دا کیپیسٹی. اسٹیٹ کے لیے کوئی چیلنج نہیں ہوتا ہے, چاہے وہ کسی قسم کا چیلنج ہو. جب ہمارے اندر سینرجی ہے, جب تمام پاکستان کے ادارے یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو ایک سافٹ اسٹیٹ سے ایک ہارڈن اسٹیٹ بنائیں. یہ ایسا دنیا میں کس ملک میں ہوتا ہوگا کہ کوئی ٹریول کرنے کے لیے آتا ہے اور پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے, نہ کوئی ویزا لیتا ہے, نہ کوئی اس کے پاس پاسپورٹ ہے, نہ اس کے پاس کوئی ID کارڈ ہے. یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا. اب آپ دیکھیں یہ جن لوگوں نے کینیڈا جانا ہے, جنہوں نے UK جانا ہے, جنہوں نے باقی ملکوں میں جانا ہے, ہاؤ سینسٹیو دے آر. فار لاسٹ 2 years they couldn't manage only 300-400 people to repatriate them to their countries. اور ہمارے لیے کہتے ہیں کہ جی یہ یہاں پر ایسے ہی پھرتے رہیں. ہیومیٹیرین گراؤنڈز, یس ہیومیٹیرین گراؤنڈز پہ ہم ان کو بالکل پرائیورٹی دیں گے, ان کو سب سے لاسٹ میں جو ہے وہ ریپیٹریٹ کریں گے. لیکن جو ایلیگل رہ رہے ہیں, جو یا کرائم میں شامل ہیں, ہمارا سوشل فیبرک تباہ ہو گیا ہے. ہمارے ایکسپینس پہ ہمارے ہاسپٹلس پہ ان کا علاج ہو رہا ہے, ہمارے ایکسپینس پہ ہمارے پبلک ٹرانسپورٹ وہ یوز کر رہے ہیں, ٹیکس نیٹ میں وہ نہیں ہے. تو یہ کسی بھی ملک کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے ملک کو ایک سافٹ اسٹیٹ سے ایک ہارڈن اسٹیٹ بنائے. کیسر بٹ صاحب سینئر جرنلسٹ. جنیوا میں UNHCR کی کانفرنس اور امریکن نے بھی کہا ہے کہ ان کو نہ نکالیں جو آپ کے خیال میں لیگل ہیں, اور UNHCR بھی کہہ رہی ہے تو 50 سال سے تو یہاں رہ رہے ہیں جو لیگل ہیں, سو کالڈ لیگل, تو یہ کیا ہمیشہ زندگی بھر نہیں رہیں گے یہ جو لیگل ہیں سو کالڈ؟ دیکھیے بٹ صاحب جی پہلے فیز میں ایلیگل کو نکالیں گے. دس از پارٹ آف دا پلان. جی میں نے بٹ صاحب میں نے اپنے انٹرو میں یہ کہا ہے کہ جب یہ پاسپورٹس پکڑے گئے ہیں تو ہم ان کو جو لیگل رہ رہے ہیں اس کو ہم ایلیگل کہہ رہے ہیں. 2 قسم کے ایلیگل ہے, آپ سمجھیں. ایک وہ ایلیگل ہے جس کا کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, ایک وہ بھی ایلیگل ہے جس نے ہمارے سسٹم کو بریچ کیا ہے اور اپنے لیے نادرا میں سپیس بنائی ہے, چاہے وہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس سے بنائی ہے, چاہے وہ رشوت دے کے بنائی ہے, یا جس طرح بھی کیا ہے.
اس کا بھی اسٹیٹس الیگل ہے. اور یہ جو UNHCR کے ساتھ لسٹڈ ہیں 2015-16 میں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پلان بنا تھا کہ وہ والنٹری ریٹرن تھا, ان کو کچھ ڈالرز دیے گئے تھے. تو ہم UNHCR سے کہہ رہے ہیں کہ اب افغانستان کے حالات ٹھیک ہیں تو اب آپ وہ اپنے ملک میں واپس جائیں. سیکنڈ فیز میں بالکل کسی قسم کا بھی ہم اپنے ملک میں فیز وائز ضرور ہے. دا ٹائم ول کم, ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے لیکن دا ٹائم ول کم کہ اس ملک میں ایک بھی انلیگل فارنر جو ہے وہ یہاں نہیں رہ رہا ہوگا. پاسپورٹ لے کر آئیں, ویزا لے کر آئیں, بزنس کرنا چاہیں, انویسٹ کرنا چاہیں, سیر کرنا چاہیں, فیملی سے ملنا چاہیں, ہم ان کو ویلکم کریں گے. ہمارے بھائی ہیں, ہمارے مہمان ہیں, ہمارے دوست ہوں گے, لیکن انلیگل کسی کو اس ملک میں اب چھوڑا نہیں جائے گا. سر ابھی آپ نے بات کی کہ نادرا نے شناختی کارڈ بنا کے دیے ہیں کافی تو اس میں کافی سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پاسپورٹ بنوائے اور وہ باہر ملک نہیں چلے گئے. تو اس حوالے سے کیا اقدامات کریں گے, کیا وہ پاکستانی پاسپورٹ پر ہی رہیں گے؟ دوسرا یہ کہ یہ لوگ جا رہے ہیں یہ ایسا ممکن تو نہیں ہے کہ کہیں جاتے ہوئے ڈالر بھی لے کر جا رہے ہوں, جس طرح پہلے بھی ڈالر کی اسمگلنگ ہو رہی ہے, تو اس میں ناممکن ہے, ناممکن ہے کہ کوئی ڈالر یہاں سے لے کے جائے. کسی قسم کی اسمگلنگ کی اجازت نہیں دی جائے گی. میں نے آپ کو بتایا کہ افغان کرنسی میں ان کو 50,000 روپے لے کے جانے کی اجازت ہے. اسی طرح کوئی ایران سے آیا ہوا ہے, اس نے جانا ہے تو وہ ایرانین کرنسی میں لے کے جا سکتا ہے. اسی طرح وہ کسی اور ملک سے آیا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ اس پرسیپشن کو ایتھنک لے کے جا رہے ہیں اور ایک پرٹیکولر ملک جس افغانستان کی طرف لے. اب میری بدقسمتی ہے کہ سب سے زیادہ انلیگل فارنرز جو ہیں وہ ہیں افغانستان کے. تو اب میں برازیل کا نام تو نہیں لے سکتا, اب ان کو برازیل تو نہیں بھیج سکتا. ظاہر ہے افغانستان کے تو افغانستان ہی بھیجا جائے گا نا. تو افغان کرنسی پہ لے کے جائیں گے اور کسی ڈالر کی صورت میں یا کسی بھی صورت میں ان کو نہیں اجازت دی جائے گی. دیکھیں ہم ان کے پاسپورٹ کینسل کریں گے. ہم دنیا میں جہاں ہوں گے ہم وہاں ان ممالک کو لکھیں گے کہ یہ ہمارے سٹیزنز نہیں ہیں, یہ انلیگل انہوں نے پاسپورٹ کو اپروچ کیا ہے. اور ہماری دیکھیں غلطی تو ہماری ہے, ہماری سیکورٹی. دیکھیں یہ جو نادرا ہے یہ کیوں ایک نیشنل سیکورٹی کا ادارہ بن گیا ہے, اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ایک نیشنل سیکورٹی کا ادارہ ہے. اسی وجہ سے وہاں پر ایک حاضر سروس جنرل صاحب کو لگایا گیا ہے تاکہ وہ جو سیکورٹی کا کانسیپٹ ہے, نیشنل سیکورٹی کا کانسیپٹ ہے, اس کو اور ٹیکنالوجی دونوں کو کلب کر کے ایک نادرا کو ایک بہتر ادارہ بنایا جائے تاکہ آئندہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ نہ ہو سکیں. APP سے جی اب اس میں یہ ہے کہ ہم نے انٹیریئر میں ایک سیل بنایا ہے. وہ میرا خیال ہے آج کل میں ہم اس کو 1 نومبر تک اناؤنس کر دیں گے. ہاٹ لائن بنایا ہے, اس میں کوئی بھی شکایت لے کر آئے. دیکھیں جب اتنے بڑے پیمانے پر ہوں گے تو ظاہر ہے تھوڑی بہت تو وہ ہوگی, لیکن ہمارے بڑی کلیئر کٹ ڈائریکشنز ہیں تمام فورسز کو. کسی قسم کی کوئی مین ہینڈلنگ نہیں ہوگی. اسپیشلی جو ایلڈرلی لوگ ہیں, اسپیشلی جو بچے ہیں, اسپیشلی جو خواتین ہیں, بڑے احترام کے ساتھ ان کو ٹریٹ کیا جائے گا, لیکن بڑے فرم انداز میں. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ کسی بھی گاپ میں کہ میں لیگل ہوں, لیگل کے ساتھ ایک انلیگل ٹریول کر رہا ہے تو ظاہر ہے ہمیں چیک تو کرنا پڑے گا. اب اس کے لیے یہی ہو سکتا ہے کہ والنٹری ریٹرن کو ہم کیوں انکریج کریں کہ اس میں یہ ہوگا کہ ہمیں وہ مین ہینڈل ہونے سے بچ جائیں گے, وہ گرفتاریوں سے بچ جائیں گے, وہ پکڑے جانے سے بچ جائیں گے. جب ایک بندہ چھپ رہا ہوگا کسی بھی ملک میں, چھوڑے پاکستان کو, کسی بھی ملک میں کوئی ایک بندہ چھپ رہا ہوگا, کوئی انلیگل ہوگا, تو کیا ادھر کی فورسز ادھر چھاپے نہیں ماریں گی؟ کیا ادھر کی فورسز وہاں پہ جا کے ان کو پکڑیں گی نہیں؟ تو جب پکڑیں گی تو پھر ہم یہ کام کیوں نہ کریں؟ زمان مغل صاحب 1 منٹ. زمان مغل صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم سرکار کی طرف سے یہ کہتے ہیں کہ جی اتنے افغانی ہیں, انہوں نے انلیگل جو ہے وہ ڈاکومنٹس لے لیے ہیں, 12,000 پاسپورٹ پکڑے گئے ہیں, مختلف چیزیں ہم کہتے ہیں. تو اس میں جو لوگ ملوث ہیں عملی طور پہ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو سزائے ہوئی ہے, یا جسٹ اسی طرح ہے کہ جسٹ ایک پریس ریلیز آ گئی اور پتہ چلا جی 2 پکڑ لیے ہیں, 3 پکڑ لیے ہیں, بس کھانا پڑے. دیکھیں معاملہ اتنا ہے کہ یہ جو معاملات ہوتے ہیں ہمارے سسٹمز اس طرح کے ہیں, یہ اتنا آسان نہیں ہے. لیکن ود ان نادرا میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب یہ ساری انویسٹیگیشن ہماری کمپلیٹ ہو جائے گی, جو بھی اس میں ملوث ہوگا ان کو سزائیں دیتے ہیں, اور اکاؤنٹیبلٹی کا ایک سسٹم موجود ہے تمام اداروں میں اپنے طریقے سے وہ کر رہے ہوتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پریس پہ آئیں, لیکن یہ ضرور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم اپنی جگہ پر موجود ہے.
तीसरा ये कि जो लोग अभी तक यहाँ पे कुछ लोगों ने फैमिली के साथ मैरिज या उनके बच्चे उनके फैमिली के साथ क्या रहेगा। तीसरा सवाल ये कि आप ये बताएं कि एमएनटी का विषय का इदारा FIA में है तो वहाँ पे आम पब्लिक को वहाँ पे जाते मुश्किलात है, थोड़ा सा उसको बाहर किसी और खाने के साथ टैग दिया जाए ताकि आम आदमी के अप्रोच हो। प्रोटेक्टर आपस में आम शहरों में मसाइल है, वहाँ पे डिप्टी डायरेक्टर सीट जो है लोगों को बाहर जाने के लिए मुश्किलात होता है। देखिए, जो आपकी तजावीज़ हैं उनको वेल नोटेड, और जो आपका सवाल है, जो फैमिलीज़ है, हमारा लॉ ये कहता है कि अगर हमारी पाकिस्तानी खातून किसी गैर मुल्की शहरी से शादी करती है तो वो उस गैर मुल्की शहरी को नेशनलिटी नहीं मिलती है। लेकिन इन द अदर केस अगर कोई पाकिस्तानी किसी और मुल्क की खातून से शादी करता है तो उसको नेशनलिटी मिल जाती है उस खातून को। तो इट इज़ क्वाइट सिंपल। लास्ट सवाल जी लास्ट सवाल। वो मैंने आपको पहले कहा कि कोई किसी को उनको गैर कानूनी अफ़गानिस्तान के रहने वाले लोगों या किसी भी मुल्क में हो, बार बार आप इसको अफ़गानिस्तान से रिलेट कर देते हैं, किसी एक स्पेसिफिक मुल्क के लिए नहीं है। कोई भी किसी गैर मुल्की को, इलीगल गैर मुल्की को किराए पे घर देगा, वो फैसिलिटेशन में आ रहा है, और फॉरेन एक्ट जो हमारा है वो उस पर FIA का जो है वो इम्प्लीमेंट होगा और वो सफ़र करेगा। तो मैं पाकिस्तानियों को आपके तौसत से बार बार ये कह रहा हूँ कि प्लीज़ आप लोग आके बताएं, और हम वो जो हॉटलाइन बना रहे हैं उसमें इंफॉर्मेशन सेंटर बना रहे हैं कि लोग हमें इन्फॉर्म करेंगे कि मेरे हमसाए में इतने अफगानी। तो आपने नज़र आ जाना है, स्टेट से कोई चीज़ छुपी नहीं होनी है। तो बजाय इसके कि आप उस वक्त सफ़र करें, तो उससे बेहतर है कि आज उस पर अमल कराएं और अपने उन मेहमानों को कहें कि वो अपने अपने मुल्कों में वापस चले जाएं। शुक्रिया। आखिरी सवाल शरीफ साहब, हम न्यूज़ से। बस 90 दिन के बाद वो फिर इसको वापस कर लें, रिवर्स कर लें, कोई क्या मसला है। मैं गलत काम होने देता हूँ। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज अहमद